जो कुछ मेरा है वो सब कवनेंट का क्या था? हिस्सा और हिस्सेदार। जो कुछ मेरा है वो, यही हम निकाह में भी कहते हैं ना कि मेरी जायदाद, मेरा जो कुछ है वो सब कुछ तेरा है। आगे, और जो तेरा है वो मेरा है। जो तेरा है वो मेरा है, हिस्सा और हिस्सेदार। आगे, और उनसे मेरा जलाल जाहिर हुआ है। और उनसे मेरा जलाल जाहिर हुआ है। आगे बढ़े। मैं आगे को दुनिया में ना होगा, मगर ये दुनिया में है और मैं तेरे पास आता हूँ। ये खुदावन यीशु अपने शागिर्दों के लिए दुआ कर रहे हैं, इस कवनेंट के लिए दुआ कर रहे हैं, इस अहद के लिए दुआ कर रहे हैं। मुकद्दस यूहन्ना की इंजील 17 बाब 10वीं और 11वीं आयत। ऐ कदूस बाप, अपने इस नाम के वसीला से जो तूने मुझे बख्शा है। आए कदूस बाप, अपने इस नाम के वसीला से जो तूने मुझे बख्शा है, उनकी हिफाजत करता, ताकि वो हमारी तरह एक हो। ताकि वो हमारी तरह क्या हो? एक हो या दो हो? एक हो। तो कवनेंट का क्या था? एक हो जाना। तो ये खुदावंद यीशु ने मेरे और आपके लिए दुआ की है कि हम जिस तरह खुदा बाप, खुदा बेटा और खुदा पाक रूह कुदस एक है, हर एक चीज में, करैक्टर में, लाइकनेस में, पावर में, अथॉरिटी में, मिरेकल में, इसी तरह खुदावंद चाहता है कि हम और खुदा यीशु एक हो जाए ताकि उसके नाम को जलाल मिले। क्योंकि अगर हम कवनेंट में देखें तो कवनेंट में हम बहुत ही कमजोर लोग हैं। कवनेंट जितने लोग शेयर करते हैं, ये ट्रेड लाइसेंस बनता है या कुछ ट्रेडिंग करते हैं, जो लोग कवनेंट और एग्रीमेंट करते हैं, उसमें पार्टनर्स के भी कुछ हिस्से होते हैं और दूसरे पार्टनर का भी कुछ हिस्सा होता है। यहाँ का जो रूल है 51 जो लोकल होता है, और अगर वो लोकल 51 ना भी हो, अगर आप 100% पार्टनर हो तो भी वो लोकल स्लीपिंग पार्टनर होता है, यानी कि उसका कुछ ना कुछ उस ट्रेड लाइसेंस में यानी उस चीज में शेयर होता है। और ये लीगल एक कॉन्ट्रैक्ट है, और उस कॉन्ट्रैक्ट में ये जो शेयर्स हैं ये हमेशा बराबर के होते हैं, या तो एक 49 होता है, एक 51 होता है। लेकिन इस कवनेंट में, इस एग्रीमेंट में हमारे पास कुछ नहीं है खुदावन के साथ, खुदावन को देने के लिए। हम बहुत कमजोर लोग हैं, हम बहुत गुनाहगार लोग हैं, हम बहुत खुदगर्ज लोग हैं, और हम ही वो लोग हैं जो हमेशा खुदा के अहद को तोड़ देते हैं। फिर भी खुदावन जो है हमारे लिए बहुत काम करने की कुदरत रखता है, फिर भी वो हमारे साथ मिलके इस कवनेंट में काम करने की कुदरत रखता है। अगर हम देखें कि खुदावन जो है हमारी जिंदगी में हमारा हिस्सेदार है, हमारे साथ एक होना चाहता है, और वो चाहता है कि हम खुदा के नाम को जला दें। इसीलिए पौलुस रसूल ने कहा कि हमें यीशु की मोहब्बत से कौन जुदा करेगा? ऐसा खुदा यीशु किसके पास है? ये हमारे लिए बहुत शर्फ की बात है कि हम ऐसे यीशु की मनादी करते हैं, क्योंकि हम अपनी कमजोरियों में, हम अपनी तकलीफों में ये समझते हैं कि खुदावन ने हमें छोड़ दिया, लेकिन खुदावन हमें कभी तन्हा नहीं छोड़, क्योंकि ये उसका अहद है। ये हमारे जहन में, हमारी सोचों में आता है, लेकिन ये कभी पूरा नहीं होता। हमेशा याद रखें कि ये कभी हमारी जिंदगियों में पूरा नहीं होता, क्योंकि खुदावन जानता है कि वो जब भी आता है वो अपनी शिफा को, अपने मौजज़ात को साथ लेके आता है। इसलिए खुदावन के कलाम में लिखा है, No weapon formed against shall prosper, every tongue which rises up against you shall be condemned. कोई जुबान, कोई हथियार तेरे खिलाफ कभी नहीं चलेगा। जो जुबान तेरे खिलाफ खुलेगी वो अदालत में आएगी। ऐसा खुदा, जब हम उसके साथ कवनेंट में एक हो जाएंगे तो वो हमारी जिंदगियों में अपना जलाल जाहिर करेगा। जो कुछ तेरा है वो सब मेरा है, और जो मेरा है वो तेरा। इसीलिए जो कोई आपके खिलाफ बोलेगा वो यीशु के खिलाफ बोलेगा, और जो कोई आपके खिलाफ खड़ा होगा वो यीशु के खिलाफ खड़ा होगा। इसीलिए खुदावन के कलाम में लिखा हुआ है कि जो तुझे छूता है वो मेरी आंख की पुतली को छूता है। तो किसी की ये मजाल है कि आपको छू सके? आंख की पुतली सॉफ्ट चीज है बहुत,
اور وہاں تک پہنچنے کے لیے بہت طاقت چاہیے، اور شیطان میں بھی اتنی طاقت نہیں کہ وہ خداوند کی آنکھ کی پتلی کو یعنی آپ لوگوں کو چھو سکے۔ یہ ہماری لیک آف نالج ہے، ہمیں آج تک یہ نالج ہی نہیں کہ ہم اپنے خدا کو جان سکے کہ وہ کتنا پیار کرنے والا خدا ہے، اور وہ ہماری زندگیوں میں اپنا جلال ظاہر کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور جب ہم کانٹریکٹ میں آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم بہت ہی چھوٹے ہیں اور وہ بہت ہی عظیم خدا ہے، ہم بہت ہی گناہ گار ہیں اور وہ بہت ہی پاک ترین خدا ہے۔ ہم بہت ہی دفعہ اس کے ساتھ اپنے کنیکشن کو توڑ دیتے ہیں، لیکن وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ایک ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ہم بہت سی دفعہ اس کے ساتھ حصہ نہیں رکھتے اور پھر بھی وہ ہمارا حصے دار بننے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہم بہت سی دفعہ اس کے ساتھ اٹیچمنٹ رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں رکھتے، لیکن وہ ہمارے ساتھ ہمیشہ اپنی اٹیچمنٹ کو برقرار رکھتا ہے، وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ انگیجمنٹ رکھتا ہے تاکہ ہم اس کے نام کو جلال دینے والے بنے۔ وہ سب کچھ بحال کرنے والا، وہ سفیشنٹ ہے ہر ایک چیز میں، وہ پرووائڈنگ ون ہے ہر ایک چیز میں، وہ ہر ایک چیز دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور اس کانٹریکٹ میں، اس کورننٹ میں ہمارے پاس کچھ بھی نہیں کہ ہم اس کو دیں، لیکن وہ پھر بھی ہمارے ساتھ عہد رکھتا ہے، پھر بھی وہ ہمارے ساتھ عہد کرتا ہے تاکہ ہم اس کے نام کو جلال دینے والے بنے۔ کیونکہ جب ہم انویسٹمنٹ کے بارے میں، جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ جو بھی انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ پراپر کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے تاکہ اس میں لاس بھی ہو تو پراپر کا لاس ہو۔ جب کوئی بزنس کرتا ہے وہ ہمیشہ یہی سوچ کے کرتا ہے کہ اتنے شیئر میرے ہیں، اتنے آپ کے، اگر لاس ہوگا تو دونوں کو سیم لاس ہوگا۔ لیکن یہاں پہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے پاس کچھ نہیں، سب کچھ اسی کا دیا ہوا ہے، اور پھر بھی وہ ہمارے ساتھ کانٹریکٹ کرتا ہے، کووننٹ رکھتا ہے تاکہ ہم اپنی زندگیوں میں برکت پائیں، خوشیاں پائیں اور اس کے نام کو جلال دینے والے۔ جب ہم اس کے ساتھ ایک ہو جاتے ہیں تو وہ ہماری زندگیوں میں کثرت سے کام کرتا ہے۔ اگر کوئی آپ کو چھوتا ہے تو وہ خداوند کو چھوتا ہے۔ اگر کوئی آپ کی زندگی میں کوئی بھی ایسی بات کہتا ہے تو وہ خداوند کے بارے میں کہتا ہے Our God is a sovereign God۔ وہ ایسا خدا ہے جو اقتدار میں ہے، جو اعلیٰ ہے، جو بادشاہت ہے، sovereign God۔ وہ اتنا اسٹرانگ گاڈ ہے کہ اس کے سامنے کوئی نہیں ٹھہر سکتا، اس کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا۔ وہ اتنا عظیم خدا ہے کہ اس کی عظمت نرالی ہے، کوئی اس جیسا خداوند ہی نہیں ہے۔ وہ اتنا پرووائڈنگ ون ہے کہ ہم اپنے منہ سے نکالتے ہیں اور ہمیں بحال کر دیتا ہے۔ وہ اتنا سفیشنٹ ہے کہ وہ اپنے کلام میں کہتے ہیں کہ خداوند کا ہاتھ چھوٹا نہیں کہ وہ تمہیں بچا نہ سکے۔ وہ اس قدر اپنے لوگوں سے بے حد پیار کرتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ آج آپ اپنی زندگیوں میں خداوند کے اس عہد میں ایک ہو جائیں، خداوند کے اس عہد میں بن جائیں تاکہ خدا کے نام کو جلا دیں۔ اور یہ عہد کیا ہے؟ It's only depend on the one word, L-O-V-E, love۔ خدا نے دنیا سے ایسا پیار، ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور ہمیشہ کی زندگی دینے کا وعدہ صرف یسوع ناصری ہی کرتا ہے۔ اور جب ہم اس کووننٹ میں آ جاتے ہیں، جس طرح اس کووننٹ میں ایڈم آ گیا، ایڈم کا جو کووننٹ تھا، the covenant of dominion، جب وہ اس کووننٹ میں آ گیا تو وہ ڈسپینسیشنز میں آ گیا جہاں پہ اس کی زندگی میں انوسنسی تھی، وہ انوسنٹ تھا۔ جب خداوند کے ساتھ ہم ایک ہو جاتے ہیں، یاد رکھیے کہ بہت ضروری ہے آپ کے لیے۔ انوسنٹ اسپرٹ جب ہمارے پاس آتی ہے، جب ہم بچوں کو مارتے ہیں نا تو بچہ ہماری آنکھ میں ڈال کے دیکھتا ہے کہ پاپا مجھے کیوں مارا ہے۔ کتنے لوگوں کو پتا ہے؟ کتنے لوگوں نے اپنے بچوں کو مارا؟ یار میں تو بڑا مارتا ہوں، غلط ہو تو بہت مارتا ہوں۔ بچوں کو جب ہم مارتے ہیں تو وہ ہماری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کیوں مارا؟ Because they are innocent. The spirit of innocence dwell in their life. بچوں کے اندر spirit of innocence ہوتی ہے جو کہ آدم کے پاس تھی، اسی وجہ سے پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ ننگا ہے، گناہ اس کی زندگی میں نہیں تھا، اسے کچھ خبر نہیں تھی کہ وہ ننگا ہے۔
اور جب بچوں کو ہم مارتے ہیں تو وہ ہمیں پھر پوچھتے ہیں اور پھر 2 منٹ کے بعد پھر ہمارے پاس آ جاتے ہیں، پاپا آئی ایم سوری، پھر پیار کرتے ہیں، پھر ہم انہی بچوں کو لے کے جاتے ہیں، برگر دلاتے ہیں، KFC دلاتے ہیں اور جو ان کو چاہیے ٹوائز لا کے دیتے ہیں۔ یہ ہماری لائف، یہ خداوند اسپرٹ آف انوسنس ہماری زندگی میں۔ اسی لیے خداوند نے اپنے کلام میں ان چھوٹے بچوں کو نہیں کہا تھا کہ بچوں کو میرے پاس آنے دو کیونکہ آسمان کی بادشاہی ایسو ہی کی ہے۔ یہ نہیں کہا تھا کہ چھوٹے بچوں کو، یہ تھا کہ وہ اسپرٹ آف انوسنس آپ کے اندر جب آ جائے گی تو ایسے ہی لوگوں کی آسمان کی بادشاہی پھیلائے گی۔ چھوٹے بچوں کے لیے نہیں تھا۔ جب ہم پیرابلز کو پڑھتے ہیں تو ہم یہی سوچتے ہیں کہ بچوں کو آنے دو کیونکہ آسمان کی بادشاہی ایسو کی ہے کی ہے۔ اسپرٹ آف انوسنس، جب ہماری زندگی میں اسپرٹ آف انوسنس کام کرتی ہے تو خداوند ہمیں کثرت سے کام کرتا ہے، کیونکہ خداوند ہمیں اپنی شبیہ پہ، اپنی صورت میں بنایا۔ آدم کو کیسے بنایا خداوند نے؟ اپنی شبیہ پہ اور اپنی صورت پہ، اسی لیے اس کے اندر یہ یشوع پایا جاتا ہے۔ یہ خداوند کی قدرت ہے، یہ خداوند کا پیار ہے، اور اسی لیے وہ اس سارے کووننٹ کو جو خدا نے زمین پہ کرنا تھا وہ آدم کے ہاتھ میں دے دیا کہ آدم اب تو اسے لے کے چل۔ اور اس نے کل دستی جانوروں پہ، اگر پیدائش پہلا باب اور اس کی 26ویں آیت میں دیکھیں تو اسے ہر ایک چیز پہ اختیار کیا گیا۔ جلدی سے پڑھ دیں میرے ساتھ نکال، پھر ہم تھوڑا سا نیو کووننٹ کے بارے میں دیکھیں گے اور پھر میں اسے بند کر دوں گا۔ اگر آپ نہیں سیکھیں گے تو میں نہیں چاہتا۔ پہلا پیدائش پہلا باب اور اس کی 26ویں آیت، پیدائش پہلا باب اور اس کی 26ویں آیت۔ پھر خدا نے کہا کہ ہم انسان کو اپنی صورت پر اپنی شبیہ کی مانند بنائیں اور وہ سمندر کی مچھلی اور آسمان کے پرندوں اور چوپانوں اور تمام زمین اور سب جانداروں پر جو زمین پر رہتے ہیں اختیار دے۔ سب پر کیا رکھے؟ اختیار رکھے۔ کووننٹ آف ڈومینین، خداوند نے اسے اپنی شبیہ اپنی صورت پہ بنایا اور ہر ایک چیز پہ اسے اختیار دے دیا۔ کیا خداوند نام نہیں رکھ سکتا تھا؟ جو بنا سکتا تھا کیا نام نہیں رکھ سکتا؟ لیکن خداوند کا ایک پلان ہے۔ خداوند نے کچھ بھی کام اس روح زمین پہ بنی روح انسان کے ساتھ ملے بغیر نہیں کیا۔ خداوند نے جو کچھ کریٹ کیا ہے اس نے اپنی کریٹیوٹی سے کریٹ کیا، اور یہی وہ چیز ہے جو خداوند مجھے اور آپ کو سکھانا چاہتا ہے۔ اب نئے کووننٹ میں ایک چھوٹی سی ایک ہی اس پہ جاؤں گا۔ پیدائش کی کتاب اس کا 30واں باب اور اس کی 11ویں آیت میں یوحنا بپتسمہ دینے والا یسوع کے بارے میں بتا رہا ہے، کیونکہ عید پینتیکوست کا جو دن تھا، پیدائش کی متی رسول کی انجیل اس کا 3واں باب اور اس کی 11ویں آیت۔ متی رسول کی انجیل اس کا 3واں باب اور اس کی 11ویں آیت، یہاں پہ بہت خوبصورتی سے لکھا ہے کہ میں تو تم کو توبہ کے لیے پانی کا بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن میرے بعد جو آتا ہے جس کی جوتیوں کے تسمے کھولنے کے لائق بھی نہیں، وہ تم کو روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ یہاں پہ ایک بیپٹائزر جو ہے دوسرے بیپٹائزر کو انٹروڈیوس کرنا ہے۔ آج ایک پاسٹر دوسرے پاسٹر کو دیکھنا پسند نہیں کرتے، لیکن خداوند کے کلام میں ایک بیپٹائزر ہے جو کہ خود بہت ہی بولڈ قسم کا وہ شخص ہے۔ اگر یوحنا بپتسمہ دینے والے کو آپ دیکھیں تو وہ ایسی باتیں کرتا تھا کہ بنی اسرائیل قوم کے لوگ اس کے پاس آنے سے ڈرتے تھے، اور وہ یسوع کے بارے میں کہتا ہے کہ میں تو اس کی جھوٹی کے تسمے کو بھی بولنے کے لائق ہے۔ وہ تم کو روح القدس اور نہیں، روح القدس اور آگ سے۔ ایک بیپٹائزر کھڑا ہے دریائے یردن میں اور دوسرا بیپٹائزر کھڑا ہے آگ کے دریا میں۔ آج خداوند آپ کو اس آگ کے دریا میں بیپٹائز کرنا چاہتا ہے۔ جب ہم پانی کا بپتسمہ نکل کے باہر نکلتے ہیں تو ہماری باڈی سے پانی جو ہے ڈرپ کرتا ہے، ڈراپ ہوتا ہے، اور جہاں جہاں ہم جاتے ہیں ہمارے فٹ پرنٹس لگتے ہیں۔ جب خداوند آج آپ کو اس روح القدس کے اس آگ کے دریا میں بپتسمہ دے گا، جب آپ اس سے باہر نکلیں گے، جب آپ اپنے گھر میں جائیں گے، جس جگہ آپ قدم رکھیں گے، آپ اپنے فٹ پرنٹ میں یسوع کی آگ کو چھوڑ دیں گے۔ ہر جگہ آپ
اور یہ خداوند یسوع جو ہے بہت ہی کام کرنے والا خدا ہے. اور اس کے بارے میں یوحنا انٹروڈکشن دے رہا ہے کہ میں تو اس کی جوتی کا چشمہ پہننے کے بھی لائق نہیں. لیکن خداوند یسوع نے کہا کہ ہمیں ایسا ہی کرنے دینا چاہیے, ہونے دینا چاہیے, کیونکہ اسی طرح ہم نے خدا کی بادشاہی کو, اس کی راست بازی کو پورا کرنا. اب بیپٹزم کا میں آپ کو مطلب بتا دوں. بیپٹزم کتنے لوگ ڈائر کو جانتے ہیں؟ کپڑے رنگتے ہیں. جو کبھی کسی نے کپڑے وغیرہ رنگوائے؟ میں ہمیشہ اپنی ماں کے ساتھ, اپنی دادی کے ساتھ جاتا تھا. جامع آباد میں, کراچی میں وہی مشہور تھا کپڑے رنگنے والی جگہ. ہم وہاں جاتے تھے اور رنگنے کے لیے دوپٹے دینے اور کپڑے دینے. اور جو بیپٹزم کا ورڈ ہے, یہ آج جو ہے اگر ہم اسے دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے یہ چرچ کا ورڈ ہے, یہ چرچ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. لیکن بیپٹزم آج سے 2019 سال پہلے ایک کمرشل ورڈ تھا, ایک کمرشل ورڈ تھا یہ. اور اسے ڈائر یوز کرتے تھے. اور ڈائر کیا کرتے تھے کہ ڈائر جب کپڑے کو رنگتے تھے تو اس کے لیے ایک مکسچر بناتے تھے. اور جب وہ مکسچر بناتے تھے اس کے اندر جو کلر انہوں نے ڈالنا ہوتا تھا اسے پکاتے تھے. اور پکانے کے بعد سلولی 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 اس دوپٹے کو, اس کپڑے کو اس ڈائر میں, اس مکسچر میں ڈپ کرتے تھے, پھر اسے پکاتے تھے. اور جب اسے نکالتے تھے تو اس کے اندر وہ کلر لگ جاتا. آج جب آپ اپنے آپ کو آگ کے دریا میں ڈبوئیں گے تو جب خداوند آپ کو باہر نکالے گا تو خداوند کی چیزیں آپ کی زندگی میں بھی آ جائیں گی. کیونکہ یہ خداوند چاہتا ہے. اور یہ ڈائر جو ہے جو کپڑے کو رکھتے تھے, اسی لیے اس زمانے میں اسے بیپٹزم کے نام سے جانتے تھے, جسے ابھی ہم انگلش میں بیپٹزم یعنی بپتسمے کے نام سے جانتے ہیں. اور خداوند کے کلام میں اگر ہم دیکھیں کہ ڈائر اسے یوز کرتے تھے, اور ڈائر جب اسے کپڑے کو باہر نکالتے تھے تو کپڑے کی اپنی خاصیت ختم ہو جاتی, صرف اس رنگ کی خاصیت اس پہ چڑھ جاتی. اور جب ہم یسوع کے لہو میں آ جاتے ہیں تو ہماری کوئی حیثیت نہیں رہتی, صرف یسوع ہی یسوع ہماری زندگی میں نظر آتا ہے. کیونکہ جب ہم یسوع کے اندر آ جاتے ہیں تو صرف یسوع ہی یسوع ہماری زندگی میں نظر آتا ہے. اور یہ خداوند چاہتا ہے ہماری زندگیوں سے کہ ہم اس کے نام کو جلال دیں. اور پھر اگر ہم دیکھیں رسولوں کے اعمال میں عید پینتیکوست کوننٹ کا ڈے تھا, پاور کا ڈے تھا. خداوند نے کہا کہ میں جاتا ہوں اور تم وہاں پہ جا کے اوپر والے روم میں جا کے دعا کرتے رہنا جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے. اور قوت کا لباس جو تھا ان کے لیے کوننٹ تھا, جو کہ آج میرے اور آپ کے لیے بھی. لیکن اس سے پہلے خداوند کے کلام میں میرے ساتھ نکالیے گا. میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے پڑھ لیں تاکہ آپ کو سمجھ آئے. رسولوں کے اعمال اس کا 2 باب, اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے کہ یکایک آسمان سے آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے. سوچنے کی بات ہے کہ زور کی آندھی کیوں آئی. کبھی کسی نے بائبل کے اس ٹاپک کے اوپر سوچا ہے کہ خداوند یسوع کی اس زبان عید پینتیکوست کا دن تھا اور پہلے بہت زور سے آندھی آئی. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آندھی اسی لیے آئی کیونکہ جو زبانیں تھی وہ پھٹتی ہوئی کہاں پہ آئی, کہاں پہ آئی, کے سروں پر. اسی لیے زور کی آندھی کا سناٹا آیا تاکہ ان کی لائف کی ساری ایش اور سارا ٹریش ان کے اوپر سے وائپ ہو جائے. کیونکہ جب ہریکین آتا ہے تو ہریکین میں لوگ صرف اپنی جان کو بچاتے ہیں, سامان کی کوئی پرواہ نہیں کرتا, کیونکہ وہ ایسا چکر آتا ہے کہ وہ اٹھا کے سب چیزیں اپنے ساتھ لے جاتا ہے. اسی لیے وہاں زور کی آندھی کا سناٹا آیا تاکہ ان کی زندگیوں کی ساری وہ ایش اور ساری فیشن کے جو ان کی سوچیں تھی, جو ان کے ویوز تھے, جو ان کے خیالات تھے, وہ سارے ایک دم ختم کر دیے خدا. اور خداوند یسوع نے ان کے لیے دعا کی. کتنے لوگ دعا کرتے ہیں کہ خدا مجھے پاک القدس دے. میں آج آپ کو ایک بہت بڑی کی دینے والا ہوں. نہیں کرتے آپ لوگ؟ کون لوگ کرتے
सब लोग करते हैं। खुदावंद के कलाम में मुकद्दस यूहन्ना के इंजील उसका 14 बाब उसकी 16वीं आयत में लिखा है आई विल प्रे फॉर। आपको दुआ करने की जरूरत नहीं, खुदावंद यीशु ने ऑलरेडी आपके लिए दुआ कर दी है। मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 14 बाब और उसकी 16वीं आयत। मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 14 बाब और उसकी 16वीं आयत में लिखा है और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा। दूसरा मददगार कौन है? रूह कुदस, जिसके लिए हमने हाथ खड़े किए। हम दुआ करते हैं खुदावन हमें रूह कुदस दे। यहाँ का ऑलरेडी खुदावन ने हमें ऑलरेडी हमारी लिए दुआ कर दी है ताकि हम रूह कुदस ले लें। रूह कुदस तो हमें इनाम में मिला। रूह कुदस के लिए दुआ यीशु ने ऑलरेडी कर दी है। और वो रूह कुदस ऐसा रूह कुदस नहीं है जो कि हमें छोड़ दे। हम ये सोचते हैं कि हमने गुनाह कर दिया, गलती कर दी, खताएं कर दी और आज हम खुदा की हजूरी को और उसकी मामूरी को, प्रेजेंस को अपनी जिंदगी में फील नहीं करते। हम अपनी लाइफ से, अपने गेट से रूह कुदस को नापना शुरू कर देते हैं। लेकिन रूह कुदस कोई नर्वस डव नहीं है जो आपकी गलती खता से दूर हो जाए। खुदावंद के कलाम में लिखा है कि वो अब तक तुम्हारे साथ है। ऐसा खुदावंद ने रूह कुदस दिया है कि वो अब तक तुम्हारे साथ रहेगा। और जब खुदावंद ने ये दुआ की तो खुदावंद ने इसलिए दुआ की कि हमें ये पता चल जाए कि रूह कुदस हमें इनाम में दिया गया। कितने लोगों को मैराथन का पता है? मैराथन रेस जिसमें बहुत से लोग भागते हैं, बहुत लंबी रेस होती है। भागते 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 जो आखिर में बच जाता है उसी को विनर कहते हैं। लेकिन हमारी इस बादशाह की रेस में प्राइज हमें पहले ही दे दिया गया। हमारा मैराथन अभी शुरू नहीं हुआ और खुदावंद यीशु ने हमें इनाम के तौर पर रूह कुदस दे दी। हालेलुया! कितना प्यार करने वाला खुदा है। हमारी रेस शुरू नहीं की, कितने लोगों ने अपनी रेस ही नहीं शुरू की खुदा की बादशाह में, लेकिन खुदावंद ने रूह कुदस ऑलरेडी उन्हें इनाम में दे दी। प्राइज ऑलरेडी तुम्हें आप लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। अगर आपकी मर्जी नहीं कि इस प्राइज को ले तो वो आपकी मर्जी, लेकिन खुदावंद ने इस रेस को, जो खुदावंद की इस जंग की रेस है, जो इसकी बादशाह की हम रेस करते हैं, इसमें ऑलरेडी हमें रूह कुदस जो है इनाम के तौर पे एज अ विनिंग ट्रॉफी हमें ऑलरेडी खुदा ने दे दी। तो हमें खुदावंद के नाम को जला देना चाहिए। और खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है, मैं दोबारा जाऊंगा रसूलों के अमाल पे, उसका दूसरा बाब। और उस सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया और उन्हें आग की सी शोला की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आग ठहरी। अब देखें, गौर से देखें, यानी कि वहां पे 120 लोग बैठे हुए थे। टोटल जो थे खुदावंद के मरने के बाद 500 लोग थे। 500 लोग में 380 लोग चले गए और 120 लोग थे जो कि खुदावंद के लिए दुआ कर रहे थे, कुव्वत के लिबास के लिए दुआ कर रहे थे। और जब वो दुआ कर रहे थे तो इसका मतलब कि हेवन में किसी ने तो उनके सरों को काउंट किया होगा। बहुत से लोग डबल अनॉइंटिंग मांगते। कितने लोग कहते हैं डबल अनॉइंटिंग चाहिए? एक अनॉइंटिंग हमसे नहीं संभाली जाती, डबल अनॉइंटिंग में बस्ट हो जाएंगे आप। One is enough for your lifetime. One is enough for your lifetime. यहाँ पे किसी को डबल जुबान नहीं मिली। अगर 120 थे तो आसमान से खुदावन ने उनके हेड काउंट करके पूरे 120 के ऊपर 140 जुबानें दी। कितनी दी? 140? 120, किसी को डबल नहीं मिली, किसी को डबल जुबान नहीं मिली। जितने हेड वहां पे काउंट किए गए थे उन सब के लिए हर एक को खुदावन ने उसे जुबान दी। और जो जुबान उन्हें मिली थी उनकी कैपेसिटी के हिसाब से, उनके बोलचाल के हिसाब से और उनकी हर उस चीज को देखते हुए खुदावन ने उनके लिए डिजाइन किया। आज अगर हम देखें तो सबकी वो जुबान, अगर हम आगे जाकर देखें तो वो लिखा हुआ है कि हर कोई अपनी जुबान में समझ रहा था कि ये खुदा के बड़े बड़े भेदों को हमारी ही जुबान में बयान कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारा खुदावन जो है वो क्रिएटर है। अगर आप देखें आज तकरीबन कुल कायनात में 9 बिलियन के करीब, 8 बिलियन के करीब लोग अप्रोक्सीमेटली
लेकिन किसी के भी फिंगरप्रिंट्स किसी के साथ नहीं मैच करते, कभी नहीं करते, क्योंकि गॉड इज अ क्रिएटर, इज नॉट अ डुप्लीकेटर। वो डुप्लीकेटर नहीं है कि एक ही चीज को कॉपी करके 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 सबको देता जाए। ही इज अ क्रिएटर। हमारा खुदा एक क्रिएटर है, वो क्रिएट करता है चीजों, और खुदावन ने उन सब के लिए जुबानें तैयार की और उन्हें दी, और वो आके कहां पे ठहर गई? सर पे आग की शोले की जुबान आके ठहर गई है। अभी तक उनकी जुबानें नहीं खुली, और जैसे ही कनेक्शन में बता, ये कनेक्शन है, जैसे ही आपकी जुबान इस कोर्स की जुबान के साथ आके कनेक्ट हुई तो गले में से गैर जुबान निकलना शुरू हो। हालेलुया, ये कनेक्शन है। ऐसे नहीं वो बोलना शुरू कर दिया उन्होंने। जब वो आपकी फटती जुबानें उनके सर पे आई और ये जुबान जो कोर्स की जुबान के साथ जब कनेक्ट हुई तो गले में से आवाज निकलना शुरू हो गई। कितने लोग जानते हैं कि अनबिलीवर भी प्रोफेसी कर सकते हैं? लास्ट टाइम मैंने आपको सिखाया था, बताया था आपको कि जो अनबिलीवर होते हैं उनके मुंह से भी खुदावन प्रोफेसी करवा देता है। साउल के बारे में बताया था मैंने आपको। नायोक में उसने क्या किया था? उसके अंदर बुरी रूह थी, लेकिन वो खुदावन के लिए नबूवत कर रहा है। तो ये खुदावन चाहता है। आज कितने लोग चाहते हैं कि वो आम से बपतिस्मा लें? एक प्रैक्टिकल करते हैं छोटा सा। कितने लोग रेडी है प्रैक्टिकल करने के लिए? कुछ नहीं करना आप लोगों ने, सिर्फ अपने कदमों पे खड़े हो जाना। खड़े हो जाए अपने कदमों पे, अपने कदमों पे खड़े हो जाए, सब खड़े हो जाए। जितने बच्चे हैं, जितने छोटे हैं, जितने संडे स्कूल टीचर हैं, सब बच्चों के लिए हैं। आज हम एक छोटा सा प्रैक्टिकल करेंगे कि आज खुदावन मुझे और आपको अपने पाक रूह की आग से भर दे, और जब आप यहां से जाएंगे, जिसके साथ भी आप हाथ मिलाएंगे, हाँ, एवरीबॉडी इज कमिंग। आपने कुछ नहीं करना। उन्होंने उस ऊपर वाले रूम में क्या किया? उन्होंने दुआ की। आज आपने कुछ नहीं करना, अपनी आंखों को बंद करना है और सबने मिलकर सिर्फ हालेलुया कहना। आपने स्टॉप नहीं करना। मैं गैर जुबान में दुआ करूंगा और मेरा ईमान है कि खुदावंद आज आपको अपनी पाक रूह की आग से भरेगा। हालेलुया। और जब खुदा का पाक रूह आ जाता है तो वो स्पेसिफिक एक ही मिरेकल नहीं करता, वो डिफरेंट टाइप के मिरेकल करता है। अगर किसी को जॉब में प्रॉब्लम है तो उसको जॉब देगा, बिजनेस में प्रॉब्लम है तो बिजनेस को बहाल करेगा। अगर कुछ भी आपकी लाइफ में कोई भी सर्कमस्टेंसेस है तो वो खुदावंद आज अप्रूव कर। आपने कोई दूसरी दुआ नहीं करनी, आंखों को बंद करना है और सिर्फ हालेलुया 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 हालेलुया। जब तक मैं दुआ करता रहूंगा आपने यही कहते रहना। रेडी? मैं 1 2 3 कहूंगा, फिर आपने दुआ करनी और मैं कंटिन्यूसली दुआ करूंगा। हम सिर्फ 4 या 5 मिनट तक दुआ करेंगे और फिर आप इसका रिएक्शन अपनी लाइफ में देखेंगे। आमीन। 1, आंखें पूरी क्लोज, कंसंट्रेशन खुदावंद को देना है, कोई इधर उधर ना देखे। अपनी आंखों को बंद करें, सब बच्चे भी सब अपनी आंखों को बंद करें। एंड एवरीबॉडी हैज टू से हालेलुया। 1 2 3 हालेलुया। ले पाला la cara se te le mariante le shakala bala kotoria manana bala kotoria le kabla mariante badayante le yalla bala zotre le kabla mariante. Open your mouth and say only hallelujah. Mariante bala kotoria le kabla mariante badayante le kabla mariante. Matara le kabla mariante badayante le shakala mariante. Matara le le kabla mariante le kabla mariante. Matara le shakala mariante badasala mantoria le kabla mariante. Why shakala le kabla mariante badasala mantoria le kabla mariante. Matara le kabla mariante le kabla mariante le kabla mariante. Why yana bala kotoria le kabla mariante le kabla mariante le kabla mariante le kabla mariante. Le kabla mariante le kabla mariante le kabla mariante. Matara le kabla mariante le kabla mariante badayante le kabla mariante. Matara le shakala mariante badayante le kabla mariante le kabla mariante. Matara mariante le kabla mariante le kabla mariante la tara le henna bala kotoria le kabla mariante badasala mantoria le shakala mariante. Matara le kabla mariante badayante le kabla mariante badayante le casa la kotoria kotoria mariante badayante le shakala le kotoria mariante le kabla mariante le kabla mariante le kabla mariante. Matara le shakala le mariante le shakala le kabla mariante. Ayya la kabla mariante le kabla mariante badasala mantoria le Matara le kabla mariante badasala mantoria le kabla mariante. Matara le
Marzilla Baratoria Lebre Catara Variante, Mashana Malacatoria Lebre Catara Variante, Marzilla Baratoria Lebre Catara Lebre Catara Variante. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, wonderful. Thank you, Jesus. Whatever it can, I did it, my Lord. Now is your time to touch your people. Now is your time to manifest your power in their life, Lord. Let everyone be blessed with the fire of God. Everyone anointed with your Holy Spirit and the fire of God. In the mighty name of Jesus. In Jesus' wonderful name. Amen, amen, amen. कितने लोगों ने आज बरकत पाई? आज होगा